سے بتائیں کل کے واقعات کیسے آپ کو پتہ چلے. مجھے تو پہلے سے پتہ نہیں تھا, اور جو اطلاع ملی تو ادھر ہماری رشتہ داری ہے اسماعیل میں, تو ادھر مل چکی تھی اطلاع, تو ادھر سے جو ہے نا بتایا گیا کہ یار جرنلزم کا طالب علم جو ہے وہ اس مارکے میں جو ہے وہ شہید ہوا. تو یہ کیا سمجھتے ہیں اب تک جو آپ کو پتہ چلا ہے, کس کو ذمہ دار ٹھہراتے ہیں, کون ہے جو آپ کے خیال میں اس کا ذمہ دار ہے؟ غالب کا ایک شعر ہے جی, وہ کہتے ہیں شر روائن پر مدار سے ایسے قاتل کا کیا کریں گے. اس ملک میں اظہار رائے پر جو صحیح بیان کرتے ہیں اس پر پابندی, یہ زبان کاٹتے ہیں. تو ہم یہ کہتے ہیں کہ مار بھی دیا اور پھر الزام بھی ایسا لگایا. میں آپ کو خود, میں اس کا باپ ہوں, میرے سامنے وہ پلا بڑا ہے, ہمارا احترام کرتا تھا, اور ہمارے کو اکثر جو ہے نا گھر پر بیٹھ کر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا پیغام دیتا تھا, اور چونکہ ایک جرنلزم کا طالب علم تھا تو زیادہ تر جو ہے نا حضرت عمر کے انصاف کے نظام کا جو ہے نا حوالہ دیتا تھا. اور اسی حوالے سے جو ہے نا میں درخواست گزار ہوں, میں کسی پر ذاتی وہ نہیں کرتا ہوں, لیکن میں اپنے وطن پاکستان سے, ریاست سے انصاف چاہتا ہوں. یہ اس لیے چاہتا ہوں کہ کل اوروں کے بچوں کے ساتھ یہ واقعات نہ ہو جائے. اور یہ ہے کہ یہ اکیلا میرے بیٹے کا مسئلہ نہیں ہے, ادھر جو ہے نا یہ مسئلہ ہے کہ یونیورسٹی پر لوگ آ کر انہوں نے گورنمنٹ کے رٹ کو بھی چیلنج کیے, تو گورنمنٹ خود اپنا اس والی پوچھے یا اپنا جو ہے نا انصاف کرے. آپ کو لگتا ہے آپ کو انصاف ملے گا؟ میں تو جب اس سسٹم کا یا اس نظام کا جو ہے نا وہ میں تجزیہ کرتا ہوں تو کبھی ایسا ہوا نہیں ہے ہم غریب لوگوں کے لیے, کیونکہ قانون ایک ایسا چیز ہے کہ عمرا کے لیے ایک چیز ہے اور غریبوں کے لیے اور چیز ہے. آپ لوگ خود سمجھدار ہیں, آپ کو پتہ ہے کہہ سکتے ہیں اگر دے دیا جائے تو بہت اچھا ہوگا, تاکہ اور لوگوں کو پھر جو ہے نا اس طرح اذیت سے, کیونکہ ہم لوگ غریب لوگ ہیں, ہمارے بچے لندن اور امریکہ میں نہیں پڑھتے ہیں, تب کے عمرا کے لوگ جو ہے نا اس کے دل محفوظ ہے, اس کے پاس دولت ہے, طاقت ہے, بندوق ہے, اور اس کے بیٹے ادھر پڑھتے ہیں وہ محفوظ ہے. لیکن ہم غریب لوگوں کے, میرا ایک یہ بچہ نہیں ہے, میں چار بچے جو ہے نا وہ اسکولوں یونیورسٹیوں میں جاتے ہیں, اور ان بچوں سے پوچھو کہ تمام عمر وہ جو ہے نا نمبر ون آ چکے ہیں بورڈوں پر, اور لیکن جب جاتے ہیں تو ہم صبح ٹکڑے ٹکڑے ہو جاتے ہیں. ہمارا دل میں یہ ہوتا ہے کہ کاش یہ بچے جو ہے نا واپس صحیح سلامت آ جائے, سارا دل دل دک دک کرتا ہے. اور اسی طرح ارے غریب آدمی, آپ کے علاقے والے بتاتے ہیں آپ سیاسی طور پہ بھی کافی مؤثر ہیں یہاں پہ, اے این پی کے ساتھ آپ کا تعلق رہا ہے, لیکن ہم نے دیکھا نہیں کوئی اے این پی کا کوئی یہاں پہ آیا اور نمائندہ کوئی آپ کی داد رسی کے لیے یا کوئی آپ کی پرسے. اصل مسئلہ یہ ہے سر کہ ہم جو ہے نا ہم شاعر لوگ ہیں, ہمارا تنظیم ہے شعر و ادب کا, کام کلام اس کا نام ہے, یا اس کے علاوہ جو ہے نا جو یہ مشال تنظیم ہے ہمارا, اس میں یہ دانشور لوگ, انٹلیکچوئل لوگ, پروفیسر, ڈاکٹر, وکلا, شاعر, ادیب آتے ہیں, ادھر ہم وہ علم بھی پڑھاتے ہیں اور ہم سیکھتے بھی ہیں اور سکھاتے بھی ہیں. یہ ہے لیکن جو ہے نا پولیٹیکل لائن پر پہلے میں تھا جب نیب تھا, لیکن نیب کے بعد جو ہے نا اس طرح زیادہ جو ہے قربانیاں دی, جیل بھی کیا ہو, یہ سر میں ابھی آپ بھی مارا گیا ہے, تو اس کے بعد جو ہے نا ایسا عملی سیاست میں کچھ اپنے مسائل بھی ہے, غربت کے مسائل, محنت مزدوری کے مسائل, میں نے زیادہ تر گلگت میں کام کیا, لیکن اتنا ٹائم میں نہیں دے سکتا اپنے حالات کے مطابق. مشال کے حوالے سے کچھ بتائیں, کیا اس کو بننا چاہتا تھا آگے, کیا اس کے حوالے؟ وہ تو میرے خیال میں جو ہے نا وہ ہم کو اکثر یہ کہتا تھا, یعنی بہنوں کو یا اور بھائی کو یا
وہ یہی کہتا تھا کہ ذہن استعمال کرو، یعنی ذہن، بعض لوگ یہ کہتے ہیں کہ آپ نے زیادہ ذہن استعمال کیا تو، یا آپ نے زیادہ سوچی، آپ نے بہت اسٹڈی کیا تو آپ کا دماغ خراب ہو. اس کا نظریہ اس کے خلاف تھا. اس نے یہی کہا کہ جتنا آپ شعور کی باتیں کریں اور یہ حاصل کریں علم، اتنا جو ہے نا آپ کا جو عمل میں آئے گا ذہن، اتنا علم آپ کا وسیع ہوگا. علم کے بارے میں وہ انتہائی علم کا بہت شوقین تھا. ہاں جی، یہ اس کی بہت بڑی، تمام دن وہ پڑھتا تھا. ہاں جی، وہ کیا مطالبہ کریں گے آپ ارباب اختیار سے، کیا کہیں گے اس کے؟ کیا یہ ایک ایسا ادارہ جو مطلب جہاں سے شعور سکھایا جاتا ہے، ہر کوئی پڑھا لکھا ہے، وہاں پہ اس طرح کا واقعہ ہونا کتنا بڑا یہ آپ کے لیے؟ ہم تو یہ کہتے ہیں سر کہ جو دنیا میں انسانی حقوق کی تنظیمیں ہیں اور پاکستان میں بھی جو ہے، ان کو چاہیے کہ میرے ساتھ جو ہے نا انصاف کے لیے آواز اٹھائے. ہاں جی، ٹھیک، بہت شکریہ.